میرا نام عبدل حمید ہے، میں ڈسٹرکٹ جونیئر سے بلانگ کرتا ہوں اور یہ آئی سیشن کو اٹینڈ کرنے کے لیے آج آیا ہوں۔ ریئیکٹ پر سیشن جو آج کرتا ہوں وہ ریئیکٹ پر تھا۔ ریئیکٹ جو فرنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ ہے اس کے لیے ایک رول ہے، فریم ورک ہے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے ڈیولپرس کے لیے۔ میں تو ایز اسٹوڈنٹ آیا ہوں سیکھنے کے لیے، پروفیشنل کے لیے بھی بہت ضروری ہے۔ اور یہاں ڈیٹم اسکوائر جو ہے یہاں پر بہت اچھے طریقے سے سکھاتے ہیں، کراتے ہیں اور پریکٹیکلی کرواتے ہیں، تو میں ریکمینڈ کرتا ہوں تمام اسٹوڈنٹس کو، پروفیشنلس کو بھی کہ وہ جوائن کریں۔